بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ آپ دیکھ رہے ہیں اے کیو ٹی وی اور میں ہوں گلفام علی حسینی، طالب علم ہوں علم الحرف و عدد کا اور علم جفر کا۔ ناظرین اکرام، آج ہم بات کریں گے اس پتھر پر جس کے متعلق میرے پیغمبر اعظم فرماتے ہیں کہ یہ پتھروں میں سے پہلا پتھر اور نگینہ ہے جس نے سب سے پہلے اللہ کی توحید، نبی کی رسالت اور علی بادشاہ کی ولایت کا اقرار کیا۔ ناظرین اکرام، یہ حقیق پر ہم بات کر رہے ہیں۔ سب سے بہتر حقیق ہوتا ہے جو کہ سرخ رنگ کا ہوتا ہے، کلیجی کلر کا۔ اس کے بعد حقیق زرد رنگ کا بہت بہتر ہوتا ہے۔ اس کے بعد سیاہ رنگ کا حقیق آتا ہے۔ ناظرین اکرام، علامہ مجلسی نے ایک روایت لکھی ہے کہ جو حقیق پہن کر اپنے ہاتھ میں رزق روزی کے لیے نکلتا ہے تو اسے ایسی جگہ سے رزق ملتا ہے جہاں اس کا ذہن و گمان نہیں ہوتا۔ ناظرین اکرام، یہ رزق کے لیے بہت بہترین پتھر ہے۔ اگر آپ کے رزق میں جو ہے وہ تنگ دستی ہے، غربت ہے، مفلسی ہے اور کاروبار میں پریشانی ہے تو آپ حقیق ضرور پہنیں۔ اور ناظرین اکرام، حقیق جب پہنیں تو اس کا ایک خاص دن ہوتا ہے، اس دن پہنیں۔ یعنی کہ بہتر ہے کہ آپ حقیق کو جمعۃ المبارک اور منگل کے دن پہنیں۔ مسور کی دال کا صدقہ دے کر آپ پہن سکتے ہیں۔ اگر ریڈ پہنے تو مسور کی دال کا صدقہ دیں، اگر یلو پہنے تو آپ دال چنے کا صدقہ دیں، سوا پاؤ سوا کلو دے دیں، حسب توفیق دے دیں۔ اور اگر آپ کالا حقیق پہننا چاہتے ہیں تو آپ کالے ماش ثابت ہوتے ہیں، وہ 80 روپے کے یا 800 گرام دے کر آپ پہنیں۔ اور ناظرین اکرام، اس کی ایک باخور ہوتی ہے، دونی ہوتی ہے، جو کہ اس سے پہلے آپ کو نہیں بتایا گیا، کسی بھی یوٹیوب چینل سے نہیں۔ ناظرین اکرام، میں اپنے ایف ایچ ٹی وی چینل سے بتا رہا ہوں اور آپ تک بات ہدیہ کر رہا ہوں اے کیو ٹی وی کے وسیلے سے، کہ آپ نے ہر منگل کو کوشش کریں، منگل کو یا جمعۃ المبارک نماز جمعہ کے بعد آپ اپنے حقیق پتھر کو، ناظرین اکرام، جو ہے لوبان کی اور سندل سرخ کی دونوں کو ملا کے آپ دونی دیا کریں۔ اس سے ناظرین اکرام آپ کا پتھر چارج ہو جائے گا اور آپ کو اس کے فیوز و برکات ملیں گے۔ ملتے ہیں پتھروں کے مزید اسرار، رموز اور بخورات کے ساتھ۔ مجھے اجازت دیں۔